السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر نوید احمد شیخ ہے اور جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے نان کمپلائنس آف دا میڈیکیشن۔ کیونکہ میں ایک دل کا ڈاکٹر ہوں، امراض قلب کا ڈاکٹر ہوں، تو میرے لیے یہ ایک چیز انتہائی جو ہے مشکل ہے، دکھ بھری ہے، اور وہ چیز جو مجھے سوچنے پہ مجبور کر دے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، وہ ہے نان کمپلائنس آف دا میڈیکیشن۔ آپ کو پتا ہے ایک بار اگر کوئی بندہ دل کا یا بلڈ پریشر کا یا شوگر کا مریض ہو جائے تو اس کو زندگی بھر اس کی دوائیاں کھانی پڑتی ہیں، لیکن یہ بات سمجھانے کے لیے مجھے آج یہ ویڈیو بنانی پڑی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے آپ نے اکثر اوقات آپ اپنے گھر میں بھی دیکھ لیں کہ ہر مریض جن کو ڈاکٹر صاحب تجویز کرتے دوائیاں وہ اپنی طرف سے دوائیاں چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے بعد ہزاروں ریزنز ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے چکر آتے ہیں، ڈاکٹر صاحب مجھے کمزوری محسوس ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب مجھے یہ ہوتا ہے، لیکن وہ ڈاکٹر سے ایک بار بھی رجوع نہیں کرتا کہ میں اس کو دوائی کو تبدیل کروں یا اس کو بند کر دوں۔ اچھا، اب ہوتا کہ وہی اسی جگہ پہ اگر اس کو کوئی حکیم صاحب کوئی پرچیوں میں ڈال کے بنا نام والی گولی یا اس کو مسالہ دیتے رہے تو وہ کھاتے رہیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس کو دوائی نہیں سمجھتے۔ تو یہ صرف اور صرف آپ کے دماغ کا فطور ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ اگر میں زیادہ گولیاں کھاؤں گا تو میں کمزور ہو جاؤں گا، زیادہ گولیاں میں کیسے کھا سکتا ہوں، ڈاکٹر صاحب نے مجھے 4 گولیاں لکھ کے دے دی، ڈاکٹر صاحب نے مجھے 8 گولیاں لکھ کے دے دی ہیں۔ دیکھیں، صرف پاکستان ایسا کنٹری ہے جہاں پہ مطلب کمبینیشن آف دا ڈرگ آپ کو ملے گا، مطلب ایک دوائی کے اندر، ایک گولی کے اندر 3 یا 4 دوائیاں ملی ہوئی ہوں گی۔ پوری دنیا کے اندر، موسٹ آف دا کنٹریز کے اندر ایسا نہیں کیا جاتا۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ آبویسلی اسے کہیں نہ کہیں کم و بیش تھوڑی تھوڑی 1% پوائنٹ سم تھنگ اس کی ایفیکیسی میں فرق آتا ہے۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ کمپلائنس کا مسئلہ ہے پاکستان کے اندر، تو فارماسیوٹیکل کمپنیز نے، ڈاکٹرز نے وہ والی دوائیاں پرسکرائب کرنا شروع کر دی ہیں جس کے ایک پل کے اندر 3 یا 4 ڈرگز ہوں۔ اس کے باوجود بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے مریض دوائیاں نہیں کھاتے۔ ان سے پوچھا جائے تو سب سے سوال کیا ہوتا ہے، ڈاکٹر صاحب کمزوری محسوس ہوتی ہے، دوائی کیسے کھائیں؟ یار، آپ اپنے آپ سے سوال کریں، آپ کھانا کیوں کھاتے ہیں؟ آپ کھانا بھی تو کھاتے ہیں نا۔ آپ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب مجھے دوائیاں ساری زندگی کھانی پڑیں گی، تو بھائی کھانا بھی تو آپ ساری زندگی کھاتے ہو، سگریٹ بھی آپ ساری زندگی پیتے ہو، نشہ بھی آپ ساری زندگی کرتے ہو، گٹکا بھی آپ ساری زندگی کرتے ہو، چھالیاں بھی آپ ساری زندگی کھاتے ہو، پانی بھی آپ ساری زندگی پیتے ہو، بوتل بھی آپ ساری زندگی پیتے ہو۔ جب آپ سارے کام ساری زندگی کر سکتے ہیں تو دوائیاں جو آپ کی زندگی کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں وہ آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو میری آپ لوگوں سے التجا ہے کہ برائے مہربانی یہ حکیم اور یہ جو کوئکس کے چکروں میں نہ پڑے، پلیز اور پلیز اپنے ڈاکٹر کی تجویز شدہ دوائیاں اسی ٹائم کے ساتھ، اسی ڈوز کے ساتھ لیتے رہیں۔ اگر ان میں آپ کو کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے، یس بالکل، اس کے سائڈ افیکٹس ہیں ڈرگس کے، کیونکہ ہم بتاتے ہیں کہ یہ سائڈ افیکٹس ہیں، تو آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ سائڈ افیکٹ ہو رہا ہے، تو وہ اس کے حساب سے اس گولی کو کم کر دے گا، تبدیل کر دے گا، یا آپ کو ری ایشورنس کرائے گا کہ اس کے ساتھ کیا پرابلم ہے۔ لیکن پلیز اپنی دوائیاں اس طرح بند نہ کریں، کیونکہ یہ اسپیشلی دل کی دوائیاں، شوگر کی دوائیاں، بلڈ پریشر کی دوائیاں، یہ آپ کے لیے جو ہیں یہ زندگی ہیں، یہ دوائیاں نہیں ہیں، یہ زندگی ہیں۔ جب تک آپ کھاتے رہیں گے آپ ٹھیک رہیں گے، آپ چھوڑیں گے نہیں ٹھیک چل سکتے۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ گاڑی کے اندر پیٹرول بڑھوانا بند کر دیں تو گاڑی نہیں چل سکتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ گاڑی کو پیٹرول کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے کوئی بھی دوائی آپ اپنی طرف سے بند نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کی باڈی کو اگر اس کی ضرورت ہے تو ڈاکٹر صاحب نے آپ کو تجویز کی ہوئی ہے۔ دوسری بات یہ آتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں دوائیوں کے عادی ہو جائیں گے، بھائی یہ نشے کی دوائیاں تھوڑی ہیں، اس کے اندر شرابیں یا اس طرح کی چیزیں ملی بھی تھوڑی ہیں کہ آپ اس کے عادی ہو جائیں گے۔ یس، کچھ دوائیاں ایسی ہیں جس پہ آپ ایکچولی عادی ہو جاتے ہیں، تو وہ دوائیاں کم کرنے کی یا اس کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کے اندر بھی آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں گے، آپ اپنی طرف سے کوئی بھی دوائی بند نہیں کر سکتے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ اس ویڈیو کے بعد اس پہ بالکل عمل کریں گے، اور میری چھوٹی سی التجا جو آپ کے لیے مفید ہے، جو آپ کے لیے فائدہ مند ہے، اس پہ آپ جو ہے کام کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی پریکٹیکل لائف میں نظر آئے گا کہ آپ اس کو فالو کر رہے ہیں۔ شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا اپنا ڈاکٹر نوید احمد شیخ، اللہ حافظ۔